بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. مسلمانوں، تم میں اچھے وہ لوگ ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسلمانوں، تم میں اچھے وہ لوگ ہیں جو آخرت کو دنیا کے لیے اور دنیا کو آخرت کے لیے ترک نہیں کرتے اور اپنا بوجھ لوگوں پر نہیں ڈالتے.